शुरू दिन से अपनी एक बात करके हर आधे घंटे के बाद अपने मौक़िफ़ से बदलती रही है पुलिस, अपने मौक़िफ़ से फिरती रही है, झूठ बोलते रहे, कब तक दबाया जा सकता है, कब तक इसको खुदकुशी वाला ड्रामा दिया जा सकता है, कब तक इस मर्डर को छुपाया जा सकता है। कभी पुलिस का प्रेशर, कभी गिलानियों का प्रेशर और मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर दब गई थी बात की असल बात, और वो हुआ है कि घर के सब लोग पकड़े जाएँगे, तो ही ये चीज़ें बारीकियाँ सामने आएँगी। ये पुरअसरार कत्ल, ये पुरअसरार इनका अंदाज़। मैंने बहुत पहले बताया था कि मैंने कमर पे देखा निशान नहलाते हुए, और जिस तरह जिस्म के ऊपर था, जिस तरह ज़ुबान थी, पोस्टमार्टम करने वाले ही सही नहीं थे, वो अब सवालिया निशान बना हुआ है पोस्टमार्टम। वो एंड टाइम पे जिस तरह डॉक्टर को तब्दील किया गया, कुछ वो है जो अभी छुपा हुआ था, जैसे पुरअसरार किस्म का ये कत्ल बनाया गया था, कभी किसी चीज़ का रंग, कभी किसी चीज़ का। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलिक और सानिया ज़हरा कत्ल केस में अब नई पेशरफ्त हो चुकी है। मेरे साथ वो खातून मौजूद है जिन्होंने पहले दिन सोशल मीडिया पर आकर एक तहलका खेज इंटरव्यू दिया था, जिसमें इन्होंने ये जाहिर किया था कि जब सानिया ज़हरा को गुस्ल दिया गया था तो उसके जिस्म पर मुख्तलिफ निशानात थे। क्या PFSA की जो रिपोर्ट आई है उस रिपोर्ट में भी इन जो निशानात का जो खदशा है वो जाहिर किया गया है, या फिर वो निशानात थे ही नहीं? इन्हीं से बात करते हैं और इन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं कि जिस केस को दबा दिया गया था, आज उस केस को जिंदा कर दिया गया और कत्ल ये साबित हो चुका है कि सानिया ने खुदकशी नहीं बल्कि उसको कत्ल किया था। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी, मुझे बताइएगा कि आपने सबसे पहले इंटरव्यू दिया था और आपके इंटरव्यू के बाद ना बहुत कहानी जो थी वो खुल खुल गई थी और इस कहानी का रुख तब्दील हो गया था कि आपने गुस्ल दिया, गुस्ल के दौरान आपने उसके जिस्म पर निशानात देखे। क्या इस रिपोर्ट में जो PFSA की रिपोर्ट जिसमें मुल्जमान के DNA मैच कर गए हैं, इस रिपोर्ट में भी ये सारे निशानात बताए गए हैं? जो पहले जैसे मैंने अपने इंटरव्यू में कहा था, आज वो हर चीज़ सामने आई है, और हम अब तक इन्हीं इंतज़ार में थे, इसी इंतज़ार में थे। हमारे खुद के पास भी काफ़ी सारे सबूत थे, कुछ तस्वीरें थीं, कुछ वीडियोज़ थे। आज दिन तक आपने भी, भाई ने, और जितने आते रहे यूट्यूबर्स वग़ैरह लोग, सब लोग इंटरव्यू के लिए माँगते रहे हैं कुछ कि आप हमें दिखाएँ, आप हमें शो कराएँ। और हम लोग खामोश थे कि देखते हैं कि हमारे इस बात को कब तक दबाया जा सकता है, कब तक इसको खुदकुशी वाला ड्रामा दिया जा सकता है, कब तक इस मर्डर को छुपाया जा सकता है। और फिर इन द एंड शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह है कि जो चीज़ें थीं वो वाज़ेह तौर पे अब सामने नज़र आना शुरू हो गई हैं। जो मैंने बहुत पहले बताया था कि मैंने कमर पे देखा निशान नहलाते हुए, और जिस तरह जिस्म के ऊपर था, जिस तरह ज़ुबान थी, बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी कि जो हम उस वक़्त चेहरा भी सही से नहीं दिखा सकते थे। आपने देखा होगा कि बच्ची का जब आखिरी दीदार के लिए लोग आते रहे हैं, तो हमने हाफ़ उसका फ़ेस ढका हुआ था। तो कुछ चीज़ें ऐसी थी, कुछ शवाहिद भी इस टाइप के थे कि हमें दिखाते हुए भी कुछ नहीं अच्छा महसूस हो रहा था। बाकी ये है कि शुक्र है मालिक का कि ये चीज़ें खुद सामने आई हैं। हमारा कहना और चीज़ें थी फोरेंसिक के थ्रू, और बाकी DNA रिपोर्ट्स के थ्रू बहुत कुछ वो है जो अभी छुपा हुआ था, जैसे पुरअसरार किस्म का ये कत्ल बनाया गया था, कभी किसी चीज़ का रंग, कभी किसी चीज़ का, कभी पुलिस का प्रेशर, कभी गिलानियों का प्रेशर, और मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर दब गई थी बात की असल बात, और वो हुआ है क्या। अच्छा, इसमें आपने ये भी बताया था कि सानिया ज़हरा जो है वो प्रेग्नेंट थी, उसके पेट में बच्चा भी था, लेकिन इस किसी भी रिपोर्ट में जो है वो ये ज़ाहिर नहीं किया गया कि सानिया ज़हरा हामला थी, उसके पेट में बच्चा था। जी बिल्कुल, वो हामला ही थी, और ये चीज़ फ़ोरेंसिक में आनी चाहिए, और मेरा ख़्याल है लिखी हुई है उस रिपोर्ट में। बहरहाल ये चीज़ें ऐसी थी कि जब उसका पोस्टमार्टम हुआ है तो वो इतने हिस्से तक का हुआ है, और तब भी हम लोग वहीं खड़े हुए थे। बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि आपको पता है कि अब तो मेन चीज़ें सामने आ गई हैं कि पोस्टमार्टम करने वाले ही सही नहीं थे। वो अब सवालिया निशान बना हुआ है पोस्टमार्टम। वो एंड टाइम पे जिस तरह डॉक्टर को तब्दील किया गया, और जिस तरह वो टीम सारी रेज़िस्ट कर रही थी, और जो उन लोगों के घबराहट और तरीके के मतलब मामलात थे, वो सब चीज़ें, तो अब तो वो चीज़ अब काफ़ी हद तक चेंज हो चुकी। आपने बताया कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है ना वो तब्दील की गई थी, वो उन्होंने अपनी मर्ज़ी से तैयार करवाई गई थी। क्या जिन लोगों ने इस रिपोर्ट को तैयार किया था, जिन लोगों ने इस कत्ल को खुदकशी का रंग देने का जो ड्रामा रचाया था, उनके खिलाफ कोई ऐसा कोई एक्शन किसी भी लेवल पर हुआ? नहीं जी, किसी भी लेवल पे कोई एक्शन नहीं हुआ, क्योंकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट का चेंज करना, या सबसे पहले उस जगह पे जो ऑर्डर आए हुए थे डॉक्टर के, डॉक्टर को चेंज करना, यही मेन रीज़न है। सबसे पहला पॉइंट यही है। बाकी तो कोई भी चीज़ अभी तक हम लोगों ने ना झूठ कही है, ना हमने अपनी फ़ेवर लेने के लिए किसी भी मीडिया चैनल पर या कहीं पर भी आके कोई ऐसी बात कही है।
اور بھائی بھی میرے یہی کہتے رہے ہیں، اسد بھائی بھی، کہ نہ ہم رشوت دیں گے نہ ہی ہم جھوٹ بولیں گے. تو شبا جی مجھے یہ بتائیں کہ ثانیہ کے جو گردن میں جو اس صافے کے ساتھ اس کو لٹکایا تھا وہ مردانہ صافہ تھا، کیا آپ کو پتہ لگ سکا کہ وہ صافہ کس کا تھا؟ گھر میں انہی کے گھر میں سے دیکھیں نا، کسی کا بھی ہو سکتا ہے. جس طرح اب اس کے اوپر فنگر پرنٹس آ گئے ہیں، جس طرح اس کے اوپر ڈی این اے رپورٹس آئی ہیں، یا جو بھی چیزیں اب آپ کو، مجھے اتنی کیا کہنا چاہیے، ٹیکنیکل باتیں تو نہیں آتی ہیں. تو جس طرح سے اب ہم نے خود بھی اب سنی ہے جو باتیں، جو ہمارے اندازے تھے، جو ہماری چیزیں تھیں، ایز اٹ از اسی طرح اب سامنے آ رہا ہے. تو یہ تو ہم شکر اللہ کا ادا کرتے ہیں. جس کا صافہ ہے اس بندے کو بھی سامنے آنا چاہیے. جی ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ گھر کے سب لوگ پکڑے جائیں گے تو ہی یہ چیزیں باریکیاں سامنے آئیں گی. یہ پراسرار قتل، یہ پراسرار ان کا انداز، یہ پولیس کے اوپر پریشرائز کرنا، کیونکہ ان کے بہت سارے رشتہ دار اس ٹائپ کے ہیں کہ جو اس طرح کے عہدوں پر ہیں لاہور میں. جی ہاں بالکل، لاہور میں بھی اور سب جگہ. تو اندر خانے تو سب کچھ چل رہا ہے، آپ کو پتہ ہے پاکستان ہے آخر. اچھا، آپ کو کہیں کو خدشہ یہ ہوا کہ ہو سکتا ہے کہ جس طرح سے انہوں نے پوسٹ مارٹم رپورٹ اپنی مرضی کی بنوا لی تھی، اسی طرح سے یہ کو پی ایف ایس اے کی رپورٹ کو بھی مینج کر سکتے ہیں؟ یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے، کیونکہ شہباز شریف صاحب کی طرف سے یہ جو فورینسک کی لیبارٹری بنی ہوئی ہے اور یہ سارے آفیسرز ہیں، ان لوگوں کے اوپر ہمیں یقین ہے. دیکھیں اب پاکستان بے شک ہے، سب کچھ ہے، اتنا بھی اندھا قانون نہیں ہے اور نہ ہی ہونا چاہیے، نہیں تو پھر انسان تو کہیں ہم جینے کے قابل نہیں ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ بہرحال ہر بات ایک طرف، مگر ہنا نے ڈے فرسٹ جو بات کہی تھی تو اس کا کچھ اپنا بھی انٹرسٹ تھا. ہر انسان کی اپنی سوچ ہوتی ہے، ہم لوگ اس طرح سوچتے ہیں. تو اس نے اس چیز کو آگے تک لے کر چلی ہے اور پھر انہوں نے اس چیز کو سامنے بھی لا کر دکھایا ہے. تو ہم یہی کہیں گے کہ جتنی مرضی بے ایمانیاں ہوئی ہیں، جتنی مرضی رکاوٹیں آئی ہیں، لوگوں نے روڑے اٹکانے کی کوششیں بھی کی ہیں، وہ سب اپنی جگہ ٹھیک ہے. پھر بھی اگر غیبی مدد ہوتی ہے مالک کی طرف سے تو خود بخود انسان کی وہ چیزیں آپ کے سامنے آ جاتی ہیں. اچھا، اگر ثانیہ کو قتل کیا جو کہ اب ثابت ہو چکا ہے، کس طرح قتل کیا ہوگا اور کس کس نے کیا ہوگا؟ ثانیہ کو قتل کرنے کے اندر اس کی پوری فیملی کا ہاتھ نظر آتا ہے، کیونکہ ابھی بار بار میڈیا پر یا چینل پر ہر کوئی وہ لکھی ہوئی رپورٹ ایز اٹ از نہیں پڑھ رہا، کیونکہ نیلز کے اندر سے علی رضا اور حیدر دونوں کے ڈی این اے جی ہاں میچ ہوئے ہیں. تو اب اگر یہ دیکھا جاتا ہے اور صافے کے کپڑے کے اوپر سے اس کی ساس کے اور بیٹے کے ہوئے ہیں، اور کچھ شواہد جو ہے کم کوانٹٹی میں کمل کے ہوئے ہیں، اس طرح سے ہم لوگ اب یہ یقین کر سکتے ہیں کہ پوری فیملی ہی شامل تفتیش لینی چاہیے، کرنی چاہیے، تاکہ یہ معاملہ کھل کے سامنے آئے. اچھا، پولیس کا اب تک کا جو رول ہے اس کیس میں، وہ آپ سمجھتی ہیں کہ وہ بالکل ٹھیک ہے؟ نہیں جی، ڈے فرسٹ سے ہم لوگ کہہ رہے ہیں ان لوگوں کے خلاف ہی بول رہے ہیں، اور ہماری کیا، ہمیں کیا مصیبت ہے کسی کے بھی خلاف بولنے کی. شروع دن سے اپنی ایک بات کر کے ہر آدھے گھنٹے کے بعد اپنے موقف سے بدلتی رہی ہے پولیس، اپنے موقف سے پھرتی رہی ہے، جھوٹ بولتے رہے ہیں. ایک بات کہہ کے جب ہم لوگوں نے کہنا آپ ہی نے کہا تھا، تو مطلب اس ٹائپ کی حرکت، پولیس اتنا بڑا ادارہ ہو کر اور اپنی ہی بات کو خود بخود ہی ڈینائی کر دینا، عام شہری کہاں جائے گا؟ تو یہی چیز ہے، یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے. آپس میں بات کرنا یا چینل پہ آ کے بات کر دینا، یہ بڑی ایک چھوٹی بات ہے. یعنی اتنے رسپانسبل ادارے ہو کر جو کہ ہماری حفاظت کے لیے بنائے گئے ہیں، اور پھر اس طرح سے غلط چیزوں کو، غلط لوگوں کو پروٹیکٹ کریں اور پھر ان کے ان اتنے سنگین جرم کے اوپر پردہ ڈالیں، مطلب ہے یہ بہت خطرناک بات ہے. ابھی بھی کوئی اس طرح کا کوئی اثر و رسوخ استعمال کیا جا رہا ہے ملزمان کو بچانے کے لیے؟ جی ہاں، میں نے آپ سے کہا ہے کہ جیسے ان کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں گیلانی، بیٹھے ہیں ملتان میں، پھر اس کے علاوہ یہاں لاہور کے اندر بھی ان کے کافی سارے رشتہ دار ہیں اس ٹائپ کے کہ جو ان کو سپورٹ کریں. اور ہمیں تو دکھ اس بات کا ہے، ٹھیک ہے سپورٹ کرنا اور چیز ہوتی ہے، کوئی عام چھوٹی بات ہو تو کسی کی تکلیف سے موت ہو گئی، ایک بچی کی جان لے لی ہے، اس میں سپورٹ کرنا بڑی بس کیا وہ کہہ والی بات ہے. اذیت ناک بات. اب کیا ہونا چاہیے جو باقی ملزمان ہیں وہ آئندہ تاریخ پر ہو سکتا ہے کہ وہ گرفتار ہو جائیں؟ ہماری تو یہی ڈیمانڈ ہے، سب کو پکڑا جائے، ان کی ضمانتیں خارج کی جائیں، ان سب کو ریمانڈ پہ لیا جائے، ایک ایک دو دو دن ان کی عورتیں بھی جائیں تو ہر چیز کھل کے سامنے آ جائے گی. اتنا پراسرار کچھ نہیں ہے. پولیس کی یہی تو پروٹیکشن ہے کہ ان کی عورتیں کیوں نہیں پکڑی جا رہی جہاں سے اتنا بڑا قتل ہو رہا ہے، اور آپ خود پراسرار کہہ رہے ہیں. آپ خود اس معاملے کو جب حل، تو آپ کے اپنا اندر سینس نہیں ہے کہ آپ جس جگہ سے 6 لوگ پکڑے جا رہے ہیں تو 6 کے 6 کو اٹھائیں.
ایک بندے کو اٹھا کر وہ جیسے پہلی پریس کانفرنس سے ایک لکھی ہوئی لائن 6 کے 6 بولی جا رہے ہیں تو وہ چیز کیسے کلیئر ہو سکتی ہے؟ بہت شکریہ آپ کا. بالکل ناظرین، اب اس کیس میں جو اس کیس کا معاملہ تھا کہ یہ قتل نہیں بلکہ خودکشی ہے، لیکن آج الحمدللہ سے اس معصوم اور اس بے گناہ بچی کو کس طرح سے ان لوگوں نے تڑپا تڑپا کر مارا ہوگا، پھر جب اس کے بعد ان کی جو اندر کی جو فرونیت تھی اس کو انہوں نے ختم کرنے کے لیے اس معصوم بچی کو پنکھے کے ساتھ لٹکا دیا. اب اس کیس کا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ یقیناً میرٹ پر ہوگا اور ان قاتلوں کو عبرتناک سزا دی جائے گی. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ نگہبان.